ہاں جی بھائی جان، کی حال جی؟ ہور سنا باقی سب ٹھیک ٹھاک جی؟ ماشاء اللہ مکی کا سیزن ہو گیا اسٹارٹ، تو بھائی مارے چیزر اچھا راجا مار رہے ہیں، کی نام جی اپنا؟ شہزاد. کیڑی گڈی رکھی جی؟ 385 رتے کلر والی. کیوں رکھی جی؟ طاقتور گڈی، شوق تو رکھی. اچھا تو ہوں راجا کا کی ریٹ چلن دیا؟ 2000 روپے. ٹھیک ہو گیا 2000 روپے. اوکے اوکے، ایک کلو کا. تو ایک کلو کتنا تیل پہ جی؟ تیل کوئی نہیں کھاندی. ماشاء اللہ. ہاں ہاں بھائی، ایک لیٹر، دو لیٹر، تین لیٹر، یہ دسے گلا پانچ لیٹر پہ ہے، یعنی کہ ایک گھنٹے. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. کہڑا ماڈل رکھا جی؟ وی ماڈل. چلو بھائی ہوں تو سن چلا کے دکھا. ماشاء اللہ گڈی تو تیری ماشاء اللہ بڑی سونی ہے، وی ماڈل جو ہے. ہاں جی دوستو، گڈی ہے ماشاء اللہ نویں، وی ماڈل ہے. تو کلر بھی چیک کرو، کلر بھی شو کا کلر بھی زبردست ہے، باڈی کا کلر بھی زبردست ہے، تو ٹائر بھی بالکل نویں نے. انہیں پیچھے رکھا جی ریجر راجا، انہیں رکھا جی ایک دو تین چار چھ پھال والا راجا رکھا. یہ چلا کے بھی کھانے تو آپ نال پھر گڈی کی پرفارمنس بھی چیک کرتے ہیں کی ہو گیا ہے. ماشاء اللہ جی ہو گئی اسٹارٹ، زبردست کر کے بناوا. تھوڑا تھلے لا کے دکھا تھلے کتنا چاہتا ہے ہونے چلانا. ٹھیک ہے دیکھو جی، یہ 385 کا زور دیکھو. جی دوستو بھائی راجر ماڈل ہے، 385 چیک کرو، وی ماڈل دے تو ماشاء اللہ ان کی پرفارمنس چیک کرو. ٹائر نویں گے بالکل، تو تقریباً کنے فٹ تھلے جا رہے ہیں؟ ڈیڑھ فٹ تھلے جا رہے ہیں جی. تو ماشاء اللہ ٹریکٹر کا ساؤنڈ بھی چیک کرو، تو ٹریکٹر کی ٹائر پاور بھی چیک کرو. دیکھو یہی وجہ تو لوگ 385 کہہ رہے فیوریٹ ہے سارا ٹریکٹر. ٹائر تو ہو جا ٹریکٹر پر. ادھر روسی کھینچ لے گا ان، اچھا ان کھینچ لے گا، پھر 385 بھی فرق ہے. اچھا یار گڈی ایک منٹ سفر تک کر دیا. ہاں جی کسان ویرو، سامنے دیکھ رہے ہو 385 کے وی ماڈل کے، تو ہوں مارتا پیا جی راجا، اس کے بعد وہ سامنے ٹریکٹر جی روسی، یہی ڈرائیور روسی پہ لیدر چلا رہے گا، پھر ہم یہ پرفارمنس چیک کریں گے.
جا مشین چلا چل فلاح نکل چلو لے جا مشین چلا چل ٹھیک ہے